me take you on a journey of fragrance, but first hit like and subscribe, no hesitance. Citrus, fresh lavender, sweet embrace, woody amber with a bold grace. Vanilla warm, a touch of spice, each scent feels like pure paradise. Join me now and let's dive in. Perfume magic, let the review begin. Assalamualaikum, myself Azad from RV Junkie. कैसे हैं आप सब लोग? I hope you're doing feeling good. आज की फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग कहेंगे आज़ाद भाई कहाँ गुम है, महीने बाद आपके वीडियोज़ आ रहे हैं। बस थोड़ी सी मसरूफियात एज़ यूजुअल। कोशिश करता हूँ कि मैं प्रॉपर स्टार्ट करूँ, फिर कुछ ना कुछ बीच में हाथ दमकता है। बस इंशाल्लाह आने वाले दिनों में पूरी कोशिश है। अब मैं कहूँगा नहीं बल्कि करके दिखाऊँगा। तो आज का हमारा रिव्यू वीडियो है, ठीक है। बुल्गारी का टेरा एसेंस 2021 में लॉन्च हुआ था। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अपने वीडियोस को कैसे दुरुस्त करूँ, आप लोगों की राय भी चाहिए ऑफ कोर्स। हाँ, आप मोस्टली भाई कह रहे हैं कि फेस रिवील करें। मैंने वो पहले दिन से कहा हुआ है 3000 जिस दिन हो जाएंगे कर लेंगे भाई जान। 3000 छोड़ो, 1500 मुश्किल से पहुँच रहे हैं। तो बस कोशिश है कि अब क्या ऐसा किया जाए जिससे लोग ज़्यादा अप्रोच कर सकें, ज़्यादा चीज़ों। हाँ, परफ्यूम्स को भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सॉर्ट आउट करके जो लेटेस्ट वाले हैं उनको भी लेकर आऊँ, लेकिन पुरानी चीज़ें भी पड़ी हैं उनको भी लोग लेना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ सबके लिए कंटेंट हो, सिर्फ न्यू बायर्स के लिए ना हो, पुराने बायर्स जो हैं उनके लिए भी कुछ कंटेंट वगैरह रहे। अच्छा, अब ये मेरे एक भाई हैं नुमान भाई, और उन्होंने मुझे ये रिव्यू के लिए भेजा है। ये आता है मिनीचर उसके साथ, गिफ्ट सेट के साथ, ठीक है। मैं उसकी पिक्चर यहाँ लगा दूँगा। तो सॉरी, मेरी थोड़ा सा साइनस का इशू हुआ, तो उस वजह से उन्होंने मुझे ये, मैंने कहा कि मुझे इसका रिव्यू करना है, तो उन्होंने मुझे बिना मांगे ही बल्कि भेज दिया खुद ही। तो इज़ अ वेरी नाइस पर्सन ऑफ कोर्स। इसलिए नहीं कि मुझे चीज़ें भेज रहे रिव्यू के लिए, इसलिए कि कई दफ़ा कुछ ऐसे दोस्त होते हैं जिनको आपको कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, एंड दे जस्ट डू इट। अच्छा, मज़े की बात, ये 2021 में लॉन्च हुआ है और ये 2021 का बैच है। और ये इसका बैच कोड लिखा हुआ है। जब मिनीचर्स आते हैं उनके बैच कोड कुछ डिफरेंट जगह पे लिखे हुए होते हैं। कई दफ़ा इस कॉर्नर पे लिखा होगा, कई दफ़ा नीचे होगा, कई दफ़ा साइड पे होगा। तो ये 2021 का ही बैच है, ठीक है। ये मेरा बैच कोड है 20M72 CE1, ठीक हो गया। अच्छा, मैं अब क्या कर रहा हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आजकल मैं वीडियोस को शॉर्ट रखूँ ताकि आप लोगों को देखने में दिक्कत ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको एंजॉय कर सकें। अच्छा, मज़े की बात देखें, मोस्टली मिनीचर्स में क्या होता है, मेरे पास अभी शायद यहाँ पड़ा हो, मैं देखता हूँ। मिनीचर्स में आप कहने जब कैप उतारते हैं तो साथ वो एक वो इतर की तरह का ना ढक्कन लगा हुआ होता है, तो आप उसको जैसे आफ्टर शेव की तरह ना थोड़ा सा लगा के टचअप दे देते हैं। पर ये बुल्गारी की गिफ्ट सेट में जो है ये प्रॉपर एक एटोमाइज़र के साथ आया, देख सकते हैं आप। और चलें अब इसको स्प्रे करते हैं, और आपको डिसेंट स्प्रेयर है, इतना बुरा भी नहीं, इतना अच्छा भी नहीं, कंट्रोलेबल है, लेकिन एटोमाइज़र वो प्रेशराइज वाला नहीं है जो आप कहते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसका नोट्स बताता चलूँ। ओपनिंग में इसके जो टॉप नोट्स हैं उसमें सिट्रॉन, क्लेमेंसी कुछ नाम से एक प्लांट है, उसके बाद वेटिवर है, ऑरिस है, अर्थी नोट है और स्टायरेक्स है। ठीक है, मेरी प्रोनाउंसिएशन इतनी अच्छी नहीं है, तो मैं क्लेमेंसी जो है वो इनडायरेक्टली लाइम, सिट्रस या माल्टे का छिलका ले रहे हैं, उसको आप जब प्रेस करते हैं एक स्पार्कली कड़वी किस्म की सिट्रसी स्मेल आती है, वो क्लेमेंसी उसको रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। उसके बाद वेटिवर आप जानते हैं, सूखी घास, और ऐसे क्या कहते हैं, आपको एक पाउडरी सा नोट देता है। अर्थी नोट्स हैं इसके अंदर जो कि प्रॉपर स्ट्रेट फॉरवर्ड बताया हुआ है आपको, और स्टायरेक्स जो लोबान है, ठीक है। अब हमें क्या मिलता है इसमें, हमने उसको जस्टिफाई करना है। अच्छा, मुझे लिटरली अर्थी नोट भी मिल रहा है प्रॉपर, मुझे वो लाइम और सिट्रस, जैसे माल्टे को, फ्रेश माल्टे को आप एकदम उसके छिलके को स्क्वीज़ करें तो क्या स्मेल आती है, वो फ्रेश मुझे सिट्रस, कड़वा सिट्रस भी फील हो रहा है, और साथ मुझे अर्थी नोट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील हो रहा है, सही है। और पाउडरी और फ्लोरल टच इस तरह का कुछ भी मुझे फील नहीं हो रहा, जबकि जो क्लेमेंसी है वो उसमें हल्का सा फ्लोरल टच भी आता है, ऐसा मुझे कोई फील नहीं हो रहा। प्लस इसके अंदर लोबान भी है जो कि स्टायरेक्स है, ठीक है, वो भी हल्का हल्का बैक एंड पे आपको फील हो रहा है। मेरे ख्याल से वो ड्राई डाउन पे जाके थोड़ा सा टोन अप हो जाता है, लेकिन ओपनिंग में वो फील नहीं हो रहा। बहरहाल
اچھی چیز ہے, مجھے ڈیسنٹ لگی ہے. مجھے ٹیری ڈی ہرمیس بھی ٹھیک لگا تھا, لیکن اس کا ویٹیور بہت زیادہ کڑوا تھا. اب ویٹیور بھی میں آپ کو 2-3 چیزیں جلدی جلدی بتاتا چلوں. ویٹیور جو ہے لائٹر ٹیک پہ اگر ڈالا جائے گا نا پرفیومری کے اندر, تو وہ تھوڑا سا اچھا پرفارمنس دے گا, اچھی ایک وائب اس میں سے آئے گی. لیکن جب وہ اسٹرانگ قسم کا اس میں زیادہ یوز کیا جائے گا کسی بھی پرفیومری میں, چاہے وہ ٹیری ڈی ہرمیس کا پرفیوم ورژن ہے, بلگری کا ٹیرا ایسنس ہے, وہ پھر ایک اس لیول پہ چل جاتا ہے جس میں آپ کو کڑواہٹ فیل ہونا شروع ہوتی ہے. ہاسیوات میں بھی آپ کو وہ اوکموس ایک تھوڑا سا زیادہ فیل ہو جاتا ہے, تو وہ کڑواہٹ کر, کچھ بھی چیز ایک لمٹ سے زیادہ ہو جائے گی تو وہ تھوڑا سا اس کو ٹچ اپ. ہاں, اور کچھ لوگ پریفر کرتے ہیں پرفیومری میں ایسے کڑواہٹ ہو, لیکن کچھ لوگ نہیں کرتے ہیں. بہرحال مجھے یہ اچھا لگا. میں سوچ رہا تھا اتنا خاص نہیں ہوگا ٹیری ڈی ہرمیس کی طرح, اور کچھ 1-2 پرفیومز ہیں جس سے ملتا جلتا ہے, لیکن نو ڈاؤٹ دس ون از گڈ. ہاں, مجھے پرفارمنس تھوڑی سی ویک لگ رہی ہے, حالانکہ میں نے پتلا والا اسٹرپ پیپر لیا ہے, لیکن وہ جس میں فیٹ والا جو آئل زیادہ ابزارو کرتا ہے وہ پیپر نہیں لیا. لیکن پھر بھی ایک اس طرح کا اسٹرانگ پرفارمنس ہے نا, پورا کمرہ میک اٹھے. جیسے ابھی میں نے ایک پرفیوم ریسنٹلی منگوایا ہے, میں اس کا ریویو آنے والے دنوں میں لے کر آؤں گا. یہ دیکھیں حال کیا ہوا ہے. یہ مجھے ایک ہمارے ماشاء اللہ فریگرنس کمیونٹی کے بھائی ہیں علی راجپوت, انہوں نے بھیجا ہے. اور اگر یہ دیکھ لیں حالت آپ, اور یہ کیپ سے وہ لیک بھی ہو رہا ہے پرفیوم. اگر میں آپ کو دکھاؤں تو اس کے اندر سے لیکیج بھی ہو رہی ہے. ابھی میں نے اس کو صاف کر کے رکھا, لیکن آپ تھوڑا تھوڑا دیکھ. تو ایسے بھی لوگ ہیں ہمارے پاس. اب میں نے نام ڈائریکٹلی سے بتا دی, کیونکہ کافی لوگ کہتے ہیں کہ آپ نام نہیں لیتے ہیں. تو بھجن میں نام لے کے بھی بتا رہا ہوں. میں نے ان سے کہا بھی تھا, لیکن شاید انہوں نے کہا کہ جی کچھ ایشو کی بات نہیں, آپ ریٹرن کر دیجیے گا. لیکن پھر کون سا سردردی لے, پھر اس کو پیک کرو, پھر بھیجو. سو اتنی وہ چیز نہیں ہے کہ 8-10 ہزار کی چیز ہے تو بندہ اس پہ پیسے واپس لگائے. 5-6 ہزار کا پرفیوم نہیں ہے تو اس پہ پھر بندہ کیا. لیکن کیا سردردی ہوتی چیز اگر پراپر رکھی جائے, پراپر سیو کر کے, یا اسٹارٹنگ میں سیل کرنے سے پہلے بتا دیا جائے کہ یہ لیکیج ہے, تو بندہ اس کو اوائڈ کر سکے. لیکن ایسے ہیں کچھ سیلرس. بہرحال بیک ٹو دس ون, اینڈ دس ون از گڈ ون فار ونٹر اینڈ سمر بوتھ میں آپ کو اچھا لگے گا. ونٹر میں اس لیے کیونکہ ہاں آف کورس آپ کہیں گے سٹرس تھی تو ونٹر میں کیوں, اس میں جو وہ کڑواہٹ ہے نا وہ ونٹر میں ٹچ اچھا لگے گا. ایک اچھی ڈریسنگ سوٹنگ کے ساتھ یہ اچھی ایک وائب دے گا. لیکن سمر میں نو ڈاؤٹ پیارا لگے گا. سمر میں زیادہ یہ پرفارمنس دے گا. آئی مین ناٹ پرفارمنس, ایک بہت اچھا وائب دے گا. ٹھیک ہو گیا. پرفارمنس سے مجھے اتنا اسٹرانگ نہیں لگ رہا ٹو بی آنیسٹ. میں نے اس کو 2 یا 3 دفعہ یوز کرا, مجھے اس میں بھی ہاں ایک وہ اسٹائریکس ڈرائی ڈاؤن میں جا کے فیل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, میں نے سوچا تھا پیپر پہ نہیں ہوگی, پیپر میں بھی ڈرائی ڈاؤن پہ جا کے وہ ایسا اسٹائریکس آ رہی ہے. لیکن جو پرفارمنس ہے وہ مجھے اسٹارٹنگ میں 2-3 دفعہ میں نے باڈی پہ بھی اسپرے کرا ہے, کپڑوں پہ بھی کرا ہے, اور اب پیپر پہ بھی کر کے آزما لیے. تو ان دا اینڈ میرا آؤٹ کم یہی نکلتا ہے کہ پرفارمنس میں بھی اتنا کوئی بیسٹ نہیں ہے. بس ایک ایوریج آپ کہہ رہے ہیں 3 سے 4 گھنٹے دے گا 5 سے 6 اسپریز پہ. ٹھیک ہے, اس سے زیادہ شاید پل کر جائیں اگر اچھے ویدر میں آپ ڈالیں. اس گرمی میں تو مشکل ہی ہے کوئی. موسٹلی اس گرمی میں پرفیوم جو ساون والی ہوتی ہے کچھ خاص پرفارمنس دیتے نہیں ہیں پرفیومس. اسپیشلی مڈل ایسٹرن والے دیں گے, یہ نہیں دیتے ہیں ڈیزائنرس, اینڈ آئی ڈونٹ بلیم دیم. اچھا, تو وڈ آئی ریکمینڈ دس جن کو تھوڑا سا ٹیری ڈی ہرمیس کا وائب اچھا لگتا ہے, جن کو بلکہ مجھے ٹیری ڈی ہرمیس سے زیادہ اچھا لگا ان دیٹ پوائنٹ آف ویو. مجھے پتہ نہیں کیوں یہ اس سے زیادہ اچھا لگا مجھے. حالانکہ فتان رساسی کا مجھے سب سے برا لگا تھا, مجھے اس طرح کے ٹیکس سے پرفیوم زیادہ برے لگتے ہیں, لیکن آئی ڈونٹ نو وائی مجھے یہ اچھا لگا. ایون دو مجھے وہ ڈائنرز کا بلیزر تھا وہ بھی مجھے اچھا لگا تھا, یہ بھی مجھے اچھا لگا. ایک بیلنسڈ ویٹی ویئر آ رہا ہے, مجھے اریٹیٹ نہیں کر رہا. اور وہ ارتھی نوٹ مجھے بڑا, بارشوں میں ارتھی نوٹ ہمیشہ ایک ٹچ دیتا ہے, بندے کو لگانے کا فیل دیتا ہے, تو یہ وہ والی فیل دے رہا ہے. تو یہ تھی ہماری ریویو ویڈیو. جینٹس لیڈیز دونوں لگا سکتے ہیں, لیکن کڑواہٹ کی وجہ سے میں زیادہ تر کوشش یہی کروں گا کہ پریفر کروں کہ یہ جینٹس ہی لگائیں, لیڈیز نہ لگائیں. لیکن اگر لیڈیز لگا لیتی ہیں تو کوئی اتنا ایشو کی بات نہیں ہے. پلس پرفارمنس ناٹ دیٹ گڈ, بس اوکے ہے. گفٹ سیٹ ہے, میں بھائی کا نمبر پوچھ کے ڈال دوں گا. میرے خیال سے وہ اپنا گفٹ سیٹ, کیونکہ میں فیک تعریفیں کر کے یہ نہیں کہوں گا کہ میرے دوست کے پاس 5 بوتلیں پڑی ہیں آپ ان سے جا کے لے لیں. نو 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 نو, ٹو بی آنیسٹ چیز اچھی ہے تو میں تب بھی ریکمینڈ کروں گا, بری ہے تب بھی ریکمینڈ کروں گا. اگر کسی کو انٹرسٹڈ ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو ایسی چیزیں پسند آتی ہیں اور وہ اپنی کلیکشن میں رکھنا چاہتے ہیں. گفٹ سیٹ ہے اس کا بڑا اور یہ منیچر, تو اگر کسی کو لینا ہے تو میں ان کا نمبر ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا, وہاں سے آپ جا کے
لے سکتے ہیں ان سے رابطہ کر کے ڈائریکٹلی. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تھی ہماری ریویو ویڈیو, اور آنے والے دنوں میں جلد سے جلد کوشش کروں گا شارٹس رکھا کروں, زیادہ کھینچا نہ کروں, اور زیادہ سے زیادہ نالج آپ کے ساتھ شیئر کرا کروں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیں. آزاد سائننگ آف. اللہ حافظ.